Ask Mufti Tariq Masood. Awwabeen Ki Namaz aur Rak'atein. مغرب کی نماز کے بعد جو چھ رکعت اوابین پڑھتے ہیں کیا اس میں مغرب کی دو سنتیں بھی شامل ہوں گی؟ ہدایت اللہ صاحب کشمیر سے. ہدایت اللہ بھائی, مغرب کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے چھ رکعتیں ثابت ہیں اور ان چھ رکعتوں میں یہ مغرب کی دو سنتیں موقعہ بھی داخل ہیں. ان کی بڑی فضیلت ہے, چھ سے زیادہ بھی ثابت ہیں, تو اس لیے چھ کم سے کم پڑھ لینی چاہیے مغرب کے بعد, اور زیادہ پڑھیں تو بہت اچھا ہے. لیکن جو ہمارے ہاں اس کو اوابین کی نماز کہا جاتا ہے تو یہ ٹھیک نہیں ہے, اس لیے کہ حدیث میں جو اوابین کی نماز جس نماز کو کہا ہے وہ چاش کی نماز ہے, حین ترمض الفصال, جیسے کہ حدیث کے الفاظ ہیں فتل کا صلاۃ الاوابین, تو وہ چاش کی نماز کو کہا گیا ہے. ہمارے ہاں مغرب کے بعد کی رکعتوں کو اوابین کہہ دیا جاتا ہے, تو اوابین کی نماز چاش کی نماز ہے جو دن میں پڑھی جاتی ہے. تو یہ والی جو مغرب کے بعد کی نماز ہے یہ اوابین نہیں ہے, لیکن اس کی ویسے فضیلت ہے, پڑھنی چاہیے, سنت سے ثابت ہے. Ask Mufti Tariq Masood.